اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد عمران بھائی جو کہ کراچی سے تشریف لائے ہیں، ونٹر ویکیشن 2000 گروپ انہوں نے جوائن کیا ہے۔ ہم تاثرات لینا چاہیں گے کربلا کے انتظامات، عزاداری، گائیڈز کا رویہ۔ بسم اللہ۔ السلام علیکم جی، میں شکر گزار ہوں الحرمین گروپ کا، فرسٹ ٹائم میں آیا ہوں، لیکن بالکل بھی کس 1% بھی کہیں پہ ہمیں پرابلم نہیں آیا۔ عزاداری بھرپور طریقے سے ہوئی اور ماشاءاللہ سے صادق بھائی کا رویہ، جو معاملات مینجمنٹ تھی، بہت اچھے طریقے سے انہوں نے پرفارم کیا۔ ہمیں فیل ہی نہیں ہوا کہ ہم گھر سے باہر ہیں یا گھر پہ ہیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں الحرمین گروپ کا، اور ماشاءاللہ سے زیارات، کھانا، ٹائمنگ، چیزیں پراپر وے سے انہوں نے ہمیں سیٹ کیا، اور بہت اچھے طریقے سے یہ ہمیں پورے کارواں کو لے کر چلے، اور میں بے حد مشکور ہوں۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی جو سروسز ہوں گی میں الحرمین گروپ کو ہی فوکس کروں گا، اور انہی کے تھرو جب بھی آؤں گا پاکستان سے عراق تو انہی کے تھرو ہی آؤں گا۔ عزاداری کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے، بریفنگ کے حوالے سے؟ عزاداری جو تھی تو اور گروپس بھی دیکھے ہم نے، معاملات چل رہے تھے، لیکن ماشاءاللہ سے محمد علی بھائی نے بہت زبردست طریقے سے، جیسا کہ ہونا چاہیے، اور مطلب فیلنگ جو ہے میں اپنی بیان نہیں کر سکتا۔ اور اسپیشلی اس میں جو ان کے ساتھ کمیل بھائی نوہا خواں تھے، انہوں نے بہت اچھا پرفارم کیا، سب سے آگے لگ کے رہے، اور بہت زبردست طریقے سے ساری چیزیں مینج کی، اور میں بہت شکر گزار ہوں الحرمین گروپ کا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ لوگوں، بہت بہت شکریہ عمران بھائی، آپ نے الحرمین کو انتخاب کیا۔ تھینک یو سو مچ۔